حسنت جميع خصاله یہ قرآن پاک ہے برملا حسنت جميع خصاله یہ قرآن پاک ہے برملا حسنت جميع خصاله میرا دین انبر وارسی بخدا ہے اس کے محمدی میرا دین انبر وارسی بخدا ہے اس کے محمدی اور میرا ذکر فکر ہے بس یہی میرا ذکر فکر ہے بس یہی صلو علیہ وآلہ میرا ذکر فکر ہے صلو علیہ وآلہ میرا ذکر فکر ہے بس یہی صلو علیہ وآلہ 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 کسی نے پوچھا کہ جنت کی کچھ بھی قیمت ہے کسی نے پوچھا کہ جنت کی کچھ بھی قیمت ہے تو مصطفیٰ نے کہا صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ پڑھو درود ذرا مومن و کریمے سے پڑھو درود ذرا مومن و کریمے سے حضور خود ہی چلے آئیں گے مدینے سے بولو صلو